بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سارے دوستان بھائیوں، پٹیاں پٹھے نے پہلے ڈاکے نے سارے نے پہلا ڈاکا صاف کیا ہے، باریاں دو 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 جو بچیا ہوتا انہوں نے ٹریننگ شروع کی پٹھیاں پٹھے بنے ہیں. ماشاء اللہ جی زبردست. سارے پٹھیاں پٹھ کبوترا کا رول پیا جی اتنے خیال رکھو، دعا چ ضرور یاد رکھو. ان شاء اللہ ملنے ہیں نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ.